بہت اچھا لگا ایک لمبے عرصے کے بعد کوئی اتنی خوبصورت مشاعرے کی محفل سجائی گئی ہے. میں مبارکباد فنکار کے ممبرس کا, کرتکار کے ممبرس کا, کہ آپ لوگوں نے اتنی محنت کر کے اتنی خوبصورت محفل سجائی. بہت اچھا لگا مجھے. تو آپ فنکار سے کافی ٹائم سے جڑے ہوئے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے اس کا آگے کیا فیوچر ہے اور آپ کس طریقے سے کنیکٹ رہنا چاہیں گے فنکار سے؟ میں ہمیشہ سے فنکار سے کنیکٹڈ ہوں. مجھے جب بھی بلایا جاتا ہے, بھلے گوشتیاں ہوں, بھلے مشاعرے ہوں یا کوئی سانگ لانچ ہو, اس سے پہلے بھی میں ایک بار اور حاضر ہوا تھا, جشن کاری سحر کاری کر کے ایک پروگرام کرایا تھا فنکار نے, میں اس میں بھی حاضر ہوا تھا اور ہر بار حاضر ہوتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ میرا تو وہ ایسا ہو جاتا ہے کہ میں منع نہیں کر سکتا اس کے لیے, اور فنکار ایک ایسا گروپ بن کر, ایسا بینر بن کے سامنے آ رہا ہے جس کی واقعی میں ہم لوگ یہ میں امید کرتا ہوں کہ آگے جا کر کے ہندوستان کے بڑے بینرز میں اس کا نام شمار ہو. بالکل سر, آپ پراپر جے پور سے بلانگ کرتے ہیں؟ جی, میرا آبائی تعلق ویسے تو کوٹا سے ہے, لیکن اب جے پور میں رہتے ہوئے میرے والد کو اتنے سال ہو گئے, میری پیدائش یہیں کی ہے, تو میں تو بیسیکلی جے پور سے ہی ہوں, لیکن میرے والد کوٹا سے ہیں, اور میرے والد بھی کہنا مشک شاعر ہیں ہندوستان کے, ڈاکٹر رفیق احمد ہاشمی, اور میرے گھر پہ بھی ماہانہ نشستیں ہوا کرتی تھیں, طرح ہی نشستیں ہوا کرتی تھیں, بڑی آب و تاب کے ساتھ ہوا کرتی تھی. جن نشستوں میں ہمارے ہندوستان کے مشہور شاعر بھلے قیصر الجعفری ہوں, ملک زادہ منظور ہوں, وسیم بریلوی ہوں, انفیکٹ وسیم بریلوی کا تو ایک بار ان کی اکیلے کی ہی ان کے لیے ہی نشست سجائی گئی تھی, اور انہوں نے 2.5 گھنٹے اس میں اپنا کلام پڑھا تھا, اور یہ ان کے قدموں میں بیٹھ کر جو بھی علی بیت سے سیکھا میں نے آج یہاں پر پڑھ پا رہا ہوں اور آپ لوگ سن رہے ہیں. تو ان کا کوئی پسندیدہ شعر جو آپ کو سب سے زیادہ اچھا لگتا ہو؟ وسیم بریلوی کا ایک شعر مجھے بہت پسند ہے, جہاں رہے گا وہیں روشنی لٹائے گا, جہاں رہے گا وہیں روشنی لٹائے گا, کسی چراغ کا اپنا مکان نہیں ہوتا. ارے واہ کیا بات ہے. آپ جے پور سے اتنے سمے سے سن رہ رہے ہیں, تو آپ یہ بتائیں کہ جے پور کے لوگوں کا شاعری سے کیسا کنیکشن ہے, وہ کس طریقے سے شاعری کو دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, جے پور ہمیشہ سے ایک ادب کا گہوارہ رہا ہے, اور ہمارے اساتذہ ہمیشہ سے جے پور کو چھوٹی دلی کہا کرتے تھے اور کہتے بھی ہیں, اور واقعی میں جے پور چھوٹی دلی ہے. کیوں؟ کیونکہ جے پور بہت قریب رہا دلی کے, اور وہاں سے کئی شاعر بھلے 1857 کی کرانتی ہو, اس وقت ہجرت کر کے جے پور کی طرف آئے اور یہاں پر ایک ماحول پیدا کیا. یہاں پر بہت اچھے اچھے شاعر ہوئے ہیں, حسرت جے پوری یہاں سے ہوئے, شمیم جے پوری یہاں کے ہوئے, قمر جے پوری یہاں پر سے ہوئے, جن کے الگ الگ اسکول چلتے ہیں. یہاں پر ایوبی اسکول ہے, شیدائی اسکول ہے, اور جے پور شہر میں اور ان دنوں جو بہار آئی ہوئی ہے, نوجوان لوگ جن میں بھی شامل ہوں, بھلے آپ مجھے اچھے شاعروں میں شمار مت کیجیے گا, لیکن جو اور دوسرے لوگ ہیں وہ بہت اچھا کہہ رہے ہیں, بہت بہتر کہہ رہے ہیں, مجھ سے بہتر کہہ رہے ہیں. نہیں سر, ہم نے آپ کو بھی سنا اور بہت اچھی لگی آپ کی شاعری, اور ہم امید کرتے کہ آپ آگے بھی ہم سے جڑے ہوئے رہیں. بالکل بالکل, یہ میری خوش نصیبی ہے کہ آپ لوگ ہمیشہ مجھے بلاتے ہیں اور مجھے پیار دیتے ہیں. تھینک یو سر. تھینک یو سو مچ.